بسم الله الرحمن الرحيم. آیت نمبر 23. ولقد اور بے شک ارسلنا بھیجا ہم نے نوحا نوح علیہ السلام کو الى قومه اس کی قوم کی طرف فقال سو کہا اس نے یا قومی اے میری قوم اعبدوا عبادت کرو اللہ کی ما لکم نہیں ہے تمہارا من الہ کوئی معبود غیرہ اس کے سوا افلا تتقون تو کیا تم ڈرتے نہیں وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَقَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ أَفَلَا تَتَّقُونَ اور بے شک بھیجا ہم نے نوح علیہ السلام کو اس کی قوم کی طرف سو کہا اس نے اے میری قوم عبادت کرو اللہ کی نہیں ہے تمہارا کوئی معبود اس کے سوا تو کیا تم ڈرتے نہیں استغفر اللہ آیت نمبر 24 فقال تو کہا الملأ ان سرداروں نے الذين جنہوں نے كفروا انکار کیا تھا ماننے سے من قومه اس کی قوم میں سے ما نہیں هذا ہے یہ الا مگر بشر ایک بشر مثلكم تم ہی جیسا يريد یہ چاہتا ہے ان يتفضل کہ برتری حاصل کرے علیکم تم پر ولو اور اگر شاء چاہتا اللہ اللہ لانزل پیغمبر بھیجنا تو اتارتا ملائکتن فرشتوں کو پیغمبر بنا کر ما سمعنا نہیں سنا ہم نے لہذا ایسا بشر کا پیغمبر ہونا فی آبائنا الاولین اپنے آبا و اجداد کے وقتوں میں بھی فقال الملأ الذین کفروا من قومه ما هذا الا بشر مثلكم يريد ان يتفضل عليكم ولو شاء الله لانزل ملائكه ما سمعنا بهذا في آبائنا الاولين تو کہا ان سرداروں نے جنہوں نے انکار کیا تھا ماننے سے اس کی قوم میں سے نہیں ہے یہ مگر ایک بشر تم ہی جیسا یہ چاہتا ہے کہ برتری حاصل کرے تم پر اور اگر چاہتا اللہ پیغمبر بھیجنا تو اتارتا فرشتوں کو پیغمبر بنا کر نہیں سنا ہم نے ایسا بشر کا پیغمبر ہونا اپنے آبا و اجداد کے وقتوں میں بھی استغفر اللہ بسم اللہ علی دینی ونفسی وولدی واہلی ومالی آمین جزاک اللہ 3 رمضان سن 2022 اللہ اکبر